بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیسٹ ہوم ڈیکوریشن. ویورس، آج میں بیسٹ ہوم ڈیکوریشن میں آپ کے لیے بہت ہی بیوٹیفل، بہت ہی یونیک، بہت ہی ایلیگنٹ اور بہت ہی لیٹسٹ ڈریسنگ ٹیبلس، ڈیزائنس اینڈ آئیڈیاز لے کر آئی ہوں، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ہیں، بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی ونڈرفل آئیڈیاز ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ڈفرینٹ اسٹائلس کے ڈریسنگ ٹیبلس ہیں، بہت ہی لیٹسٹ ڈریسنگ ٹیبلس آئیڈیاز ہیں، بہت ہی یونیک اسٹائلس ہیں اور بہت ہی ونڈرفل آئیڈیاز ہیں، بہت ہی پیاری ڈریسنگ ٹیبلس ہیں. تو ویورس، اگر آپ اپنے ہوم کے لیے ڈیکوریشن، اپنے ہوم کے لیے ڈریسنگ ٹیبلز آئیڈیاز حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ہماری ویڈیو ضرور دیکھیں. آپ کو ہماری ویڈیو سے بہت ہی پیارے پیارے ڈریسنگ ٹیبلز کے آئیڈیاز ملیں گے، بہت زبردست آپ کو ڈریسنگ ٹیبلز آئیڈیاز ملیں گے. تو ویورز، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ڈریسنگ ٹیبلز ڈیزائنز بہت پسند آئیں گے، اور اگر آپ کو پسند آئے لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، کمنٹ کر کے بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ڈریسنگ ٹیبلس ڈیزائنس اینڈ آئیڈیاز کیسے لگے. ویورس، اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، سو پلیز فسٹ آف آل سبسکرائب مائی چینل. بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو فوری طور پر حاصل ہوں، اور آپ سب سے پہلے ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں. سب سے پہلے آپ ہماری ویڈیو سے، ہمارے ڈیزائن سے اچھے سے اور پہلے سے آئیڈیاز حاصل کر سکے، اور سب سے پہلے آپ ہمارے آئیڈیاز کا فائدہ اٹھا سکے. ویڈیو کو انٹیک ضرور دیکھیے گا ویورز، اینڈ تک آپ کو اس میں لیٹسٹ اور بہت ہی بیوٹیفل، بہت ہی یونیک اور بہت ہی ایلیگنٹ ڈریسنگ ٹیبلس آئیڈیاز ملیں گے، ڈیزائنز ملیں گے. مزید ڈیزائن دیکھنے کے لیے، مزید آئیڈیاز حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ بھی کر سکتے ہیں. آپ کو ہمارے چینل پر ڈفرینٹ ٹائپس کی ڈیکوریشنز ملیں گی، آپ کو ہمارے چینل پر گیٹس آئیڈیاز بھی ملیں گے، ونڈوز ڈیزائنس بھی ملیں گے، اور آپ کو ہوم ڈیکوریشن آئیڈیاز بھی ملیں گے، جو کہ امید کرتی ہوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو بہت پسند آئیں گے. اگر آپ اپنی چوائس کے مطابق کوئی آئیڈیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، ہم آپ کے لیے ضرور لے کر آئیں گے. تو ویورس، میری ویڈیو کو اپنے فرینڈس، اپنے ریلیٹیوس اور اپنے فیلوز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں اچھے سے پیارے سے آئیڈیاز کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں بھی ضرور یاد رکھیے گا. دیکھتے رہیے بیسٹ ہوم ڈیکوریشن. تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.